अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अज़ीज़ तलबा, आज हम मदनी क़ायदे का सबक नंबर 5 पढ़ने जा रहे हैं जो तनवीन के बारे में है। तनवीन किसको कहते हैं? दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। जैसा कि आप लाइन नंबर 1 के अंदर देख सकते हैं कि ता के ऊपर दो ज़बर है और ता ही के नीचे आके दो ज़ेरें भी हैं और ता के ऊपर दो पेशे भी हैं, तो इनको हम तनवीन कहते हैं। और जैसे ता के ऊपर दो ज़बरें हैं तो ये ता मुनव्वन भी है, यानी जिस हरफ पर भी तनवीन होगी, चाहे वो दो ज़बर हो, चाहे वो दो ज़ेर हो, चाहे वो दो पेश हों, हम उनको मुनव्वन कहेंगे। बेसिकली तनवीन जो है, इसकी आवाज़ जो है वो नून साकिन की तरह होती है। एक नून साकिन होता है जिसके ऊपर जज़म होती है, और एक वो नून साकिन होता है जो तनवीन की आवाज़ में पैदा होता है। जैसे मैं पढ़कर आपको सुनाता हूँ, ता दो ज़बर तन। अब ता दो ज़बर ता नहीं पढ़ा, ता दो ज़बर ती नहीं पढ़ा, ता दो ज़बर तू नहीं पढ़ा, या ता नहीं पढ़ा, तो इसको क्या पढ़ा? तन। अब जो तन में आखिर में नून की आवाज़ आ रही है, एन की आवाज़ आ रही है, एन का साउंड आ रहा है, नून का साउंड आ रहा है, यही नून साकिन है। इसीलिए नून साकिन और तनवीन के कायदे जो हैं वो इकट्ठे आते हैं, यानी जो रूल नून साकिन में अप्लाई होते हैं वही रूल तनवीन में भी अप्लाई होते हैं। इंशाअल्लाह हम सबक नंबर 12 के अंदर इसको पढ़ेंगे। अब तनवीन वाला जो पूरा सबक है, इसके अंदर तकरीबन तमाम हरूफ तहज्जी को लिखा गया है, और अक्सर के साथ अलिफ भी है और किसी के साथ या भी आपको नज़र आएगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला जो ता लिखा हुआ उसके साथ तनवीन के साथ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ता के साथ अलिफ भी है और ऊपर दो ज़बरें भी हैं। हम इसको ता दो अलिफ या ता अलिफ दो ज़बर इस तरह इसके स्पेलिंग नहीं करेंगे, इसके हिजे नहीं करेंगे, बल्कि इसके हिजे आम तनवीन की तरह ही करेंगे, ता दो ज़बर तन, क्योंकि यहाँ पर अलिफ की कोई प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रही। इसी तरह आप देख सकते हैं तौ के अंदर, तौ के ऊपर भी दो ज़बरें हैं और साथ में अलिफ लिखा हुआ है। इसी तरह आप ज़ा के अंदर भी देख सकते हैं नीचे वाली लाइन में, और इसी तरह ज़ाल के अंदर भी देख सकते हैं। इसी तरह ज़ौ के अंदर भी अक्सर के साथ जो है वो अलिफ लिखा गया है और दाल के साथ जो है या लिखा गया है। तो ना तो या पढ़ा जाएगा और ना ही अलिफ पढ़ा जाएगा स्पेलिंग के अंदर, और ना ही स्पेलिंग के अलावा पढ़ा जाएगा। तो इसके स्पेलिंग कैसे होंगे, इसके हिजे कैसे होंगे? ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तीन, ता दो पेश तुन, तन तीन तुन। और इसके फ़ौरन बाद गुन्ना भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर तनवीन के बाद कोई भी ऐसा लेटर नहीं है, ऐसा हर्फ नहीं है जिसकी वजह से यहाँ पर हम गुन्ना करें। हरूफ इख्फा जब आएंगे तनवीन के बाद तो वहाँ पर गुन्ना होगा, लेकिन वो हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह सबक नंबर 12 के अंदर। वहाँ पर प्रैक्टिकली आप देखेंगे भी, आप वहाँ पर इम्प्लीमेंट भी करेंगे और वहाँ पर थ्योरी में भी पढ़ेंगे कि हरूफ इख्फा कितने हैं और वो कहाँ कहाँ और कैसे इस्तेमाल होते हैं और गुन्ना कैसे होता है। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबक नंबर 5। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश
تن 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 تن. اب میں نے شروع میں جو حرف پڑھا تا تو اس کو میں نے سبق نمبر 1 کے مطابق پڑھا. جیسے ہم نے سبق نمبر 1 میں اس کو لمبا کر کے 1 الف کے برابر پڑھا تھا، 1 سیکنڈ کے برابر لمبا کیا تھا آواز کو، یہاں پر بھی سپیلنگ سے پہلے تا اتنا لمبا یعنی کہ 1 الف کے برابر لمبا کریں گے، اور پھر جب اس کے اوپر سپیلنگ کمپلیٹ کر لیں گے، جب اس کے اوپر 2 زبریں پڑھ لیں گے تو اس کے اوپر تنوین کا رول اپلائی ہو جائے گا. تو ہم پڑھیں گے تا 2 زبر تن، تا 2 زیر تن، تا 2 پیش تن، تن تن تن. طا 2 زبر تن، تا 2 زیر تن، تا 2 پیش تن، تن تن تن. زا 2 زبر زن، زا 2 زیر زن، زا 2 پیش زن، زن زن زن. زال 2 زبر زن، زال 2 زیر زن، زال 2 پیش زن، زن زن زن. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے 2 لائنوں کے ہجے بھی کیے ہیں اور 2 لائنوں کو میں نے وداؤٹ سپیلنگ بھی پڑھا ہے، اور دونوں مرتبہ میں نے غنہ نہیں کیا یعنی اخفا نہیں کیا. اخفا نہیں کیا اس لیے کیونکہ یہاں پر اخفا کی کوئی ریزن موجود نہیں ہے، یعنی حروف اخفا تنوین کے بعد نہیں ہے. یعنی کہ میں نے زن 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 ایسے نہیں پڑھا، اور نہ ہی میں نے سپیلنگ کے دوران زال 2 زبر زن ایسے پڑھا. تو آپ نے بھی جب اس کی پریکٹس کرنی ہے تو کبھی بھی اس کو تنوین کو جو وداؤٹ اینی ریزن ہو اس کو آپ نے غننے کے ساتھ نہیں پڑھنا، نہ ہی سپیلنگ کے دوران اور نہ ہی سپیلنگ کے بعد. ضاد 2 زبر ظن، ضاد 2 زیر ون، ضاد 2 پیش ون، ون ون ون. ثا 2 زبر ثن، ثا 2 زیر سین، ثا 2 پیش سن، سن سن سن. سین 2 زبر سن، سین 2 زیر سن، سین 2 پیش سن، سن سن سن. صاد 2 زبر صن، صاد 2 زیر سن، صاد 2 پیش سن، سن سن سن. بعض طلباء یہاں پر جلدی میں سا پڑھ جاتے ہیں، سا 2 زبر سن، سا 2 زیر سن، سا 2 پیش سن. ایسا نہیں پڑھنا، بلکہ اکارڈنگ ٹو لیسن نمبر 1 آپ نے ہر لیٹر کو اسی طرح پرناؤنس کرنا ہے، اسی طرح پڑھنا ہے جیسے آپ نے سبق نمبر 1 کے اندر سیکھا ہے. یعنی صاد اس طرح پورا پڑھ کے اس کے بعد 2 زبر سن، سا ایسا نہیں پڑھنا، سا 2 زبر سن ایسا نہیں پڑھنا. آگے پڑھتے ہیں. دال 2 زبر دن، دال 2 زیر دن، دال 2 پیش دن، دن دن دن. ضاد 2 زبر ضن، ضاد 2 زیر دن، ضاد 2 پیش دن، دن دن دن. یہاں پر بھی بعض طلباء جو ہیں وہ جلدی کرتے ہیں اور اس کو بھی دا 2 زبر دن پڑھ دیتے ہیں. تو اس کو بھی پورا ضاد پرناؤنس کرنا ہے جیسے سبق نمبر 1 میں پڑھا. ضاد 2 زبر ضن، ضاد 2 زیر دن، ضاد 2 پیش دن، دن دن دن. اور کاف کو بھی کا 2 زبر کن پڑھ دیتے ہیں. تو اس کو بھی مکمل کاف 2 زبر کن، کاف 2 زیر کن، کاف 2 پیش کن، کن کن کن. اسی طرح موٹے قاف کو بھی قاف 2 زبر قن، قاف 2 زیر قن،
قاف دو پیش قن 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 قن. اسی طرح آگے ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ہن. ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ہن. آگے پڑھیں گے حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان ان. عین دو زبر عن عین دو زیر عین عین دو پیش عن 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 عن. اس کو بعض طلباء عین عین ایسے مروڑ تروڑ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو نارملی اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ پڑھا جائے گا عن عین عن. خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 خن. غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 غن. با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 بن. میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 من. واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 ون. فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 فن. لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 لن. نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 نن. را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 رن. یہاں پر را کے اوپر دو زبریں ہیں اور دو پیشیں بھی ہیں آگے، تو جہاں پر دو زبریں اور دو پیشیں ہوں گی اس کو بھی پر پڑھیں گے، جیسا ہم نے لیسن نمبر 3 میں پڑھا را کے اوپر زبر ہو تب بھی پر پڑھتے ہیں، را کے اوپر پیش ہو تب بھی پر پڑھتے ہیں. اسی طرح را کے اوپر دو زبریں ہوں تب بھی اس کو پر پڑھتے ہیں، یعنی موٹا کر کے پڑھتے ہیں، اور را کے اوپر دو پیشیں ہوں تب بھی اس کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں. جیسا ہم نے لیسن نمبر 3 کے اندر پڑھا تھا، را کے نیچے ایک زبر ہو تب بھی اس کو باریک پڑھتے ہیں، را کے نیچے دو زیریں ہوں تب بھی اس کو باریک ہی پڑھتے ہیں، جیسا ہم یہاں پر پڑھ رہے ہیں. را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 رن. اب را دو زیر رن جب ہم سپیلنگ کرتے ہیں تو پہلی مرتبہ جب ہم را کو پڑھتے ہیں وہ اکارڈنگ ٹو لیسن نمبر 1 پڑھتے ہیں، یعنی کہ لیسن نمبر 1 کے مطابق پڑھتے ہیں، تو اس وقت یہ موٹا ہوگا را. اس کے بعد جب ہم اس کے اوپر دو زیریں پڑھ لیتے ہیں اس کے نیچے، تو ہم اس وقت اس کی باریکی کا رول اپلائی کریں گے، اس کو باریک پڑھیں گے. را دو زیر رن، پہلے نہیں را دو زیر رن ایسے نہیں پڑھیں گے، بلکہ را دو زیر رن، اس کو اب باریک پڑھنا ہے. آگے پڑھتے ہیں جیم دو زبر جن جیم دو زیر جن جیم دو پیش جن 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 جن. آخری لائن پڑھتے ہیں شین دو زبر شن
شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون۔ تو اسی کے ساتھ آج کا سبق نمبر 5 مکمل ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو تنوین کے بارے میں جو بھی شبہات تھے وہ مکمل طور پر سمجھ میں آ چکے ہوں گے، اور آپ کو را کی پروننسیشن پر اور باریک کرنے میں بھی کوئی بھی دقت نہیں ہوگی۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔